پورا پاکستان اس کو استعمال کرے گا. اور انہوں نے منفی اشاریہ 6 بجلی بنائی خیبر پختونخوا کے اندر جو آپ لوگوں کے سامنے ہے. اور اس کے برعکس آپ پنجاب میں اگر دیکھیں کوئی ایسا منصوبہ, کتنے ہسپتال, لیور اور کڈنی سینٹر, کارڈیالوجی سینٹر, اسکول, یونیورسٹیز, برن سینٹرز, سڑکیں جو چھوٹے پسماندہ علاقے تھے ان کو پنجاب کے ساتھ جوڑا, وہ تمام چیزیں آپ کے سامنے ہیں.